الحبيب كلينيك، دكتور محمد أمين شيخ، MBBS MPhil كيمو، اكس اسيستنت بروفيسور، كينج ادوارد ميديكال يونيفرسيتي لاهور، اسيستنت بروفيسور، سيرفيسز انستيتيوت اوف ميديكال ساينسز، سيرفيسز هاسپيتال لاهور، ماهر امراض، معدة، جگر، بلڈ پریشر، شوگر، جوڑوں کا درد اور دیگر امراض کے لیے ڈاکٹر محمد امین شیخ، ایک جانا پہچانا نام، مناسب فیس، بہترین علاج، شام 8 بجے سے رات 11 بجے تک ہر طرح کے لیب ٹیسٹ کی سہولت موجود ہے۔ الحبیب کلینک، لوور گراؤنڈ، یونیک آرکیڈ، جیون مارکیٹ، جوہر ٹاؤن، نیئر جہانگیر سنز۔ فون 042-354-62850، 0333-481-9990، 0322-481-9990.